أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. صدق اللہ العظیم. محترم سامعین گرام اور محترم ناظرین، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ المائدہ کی ایک آیت کی تلاوت کی گئی ہے، آیت نمبر 27. یہاں پر ایک واقعہ جو ہے بیان ہوا ہے آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا، حابیل اور قابیل کا. تو حابیل جو تھا وہ نیک تھے اور قابل جو تھا وہ تھوڑا بدماش تھا. تو پہلے زمانے میں آپ سمجھ جائیے کہ انسانی سلسلہ آغاز ہی ہوا تھا تو دو دو بچے پیدا ہوتے تھے، اور چونکہ آبادی کم تھی تو سمجھے کہ سگی بہن سے بھی شادی اس وقت جائز تھی. تو اس میں جو ہے شادی کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ ایک بھائی بہن جو ہے ایک ساتھ پیدا ہوتا اور پھر ایک بھائی بہن ایک ساتھ پیدا ہوتا. تو جو دوسرے کے ساتھ بہن ہوتی تو یہ بھائی اس کے ساتھ شادی کرتا، اور ادھر جو لڑکا پیدا ہوتا وہ اس بہن سے شادی کرتا. اب بیان میں آتا ہے کہ حابیل کے ساتھ جو بہن پیدا ہوئی تھی اس کی شادی کس سے ہونی تھی؟ قابل سے ہونی تھی. لیکن حابیل کے ساتھ جو بہن پیدا ہوئی تھی وہ اتنی خوبصورت نہیں تھی، قابل کے ساتھ جو بہن تھی وہ زیادہ خوبصورت تھی. تو اب قابل چاہتا تھا کہ جو میرے ساتھ بہن پیدا ہوئی اسی سے میں شادی کروں. کہا یہ تو طریقے کے خلاف ہے. تو کہا کہ نہیں یہی ہے. تو منع کیا لوگوں نے کہ نہیں ایسا نہیں ہوتا ہے. تو کہا کہ ٹھیک ہے، کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، تم صحیح پہ ہو یا حابیل صحیح پہ ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے پوچھ لیا جائے. تو اللہ تعالیٰ سے پوچھنے کا اس وقت زمانے میں طریقہ یہ ہوتا تھا کہ آپ قربانی پیش کیجیے، آپ کی قربانی اگر قبول ہو گئی تو آپ حق پہ ہیں، اور آپ کی قربانی قبول نہیں ہوئی تو آپ ناحق پہ ہیں. اب قربانی قبول ہونے کا طریقہ کیا تھا کہ آپ جو ہے اپنی قربانی آسمان کے نیچے رکھ دیجئے، اوپر سے ایک آگ آئے گی، اگر اس کو جلا کے راکھ کر دے تو سمجھ جائیے کہ آپ کی قربانی قبول ہو گئی. اور آپ کے اگر جو ہے قربانی پیش کیے ہیں اناج وغیرہ اور اس کو کوئی ٹچ نہیں کیا تو سمجھئے کہ اللہ تعالیٰ نے ریجیکٹ کر دیا. تو کہا کہ ٹھیک ہے، اللہ ہی تعالیٰ فیصلہ کرے گا کون صحیح پہ. تو ایک آگ آئی اور حابیل کے جو ہے قربانی کو سمجھے کہ آگ جلا دی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی قربانی کو قبول کر لیا، اور قابل کے قربانی جو پیش کیا تھا وہ ایسے ہی پڑا رہ گیا. تو اس پر جو ہے ہونا کیا چاہیے تھا کہ قابل کو جو ہے اپنے اوپر جو ہے ندامت ہونی چاہیے تھا، شرمندگی کہ میں غلطی پہ تھا، توبہ وبہ کر لیتا، اپنے موقف سے ہٹ جاتا. تو وہ چڑ گیا کس سے؟ بھائی سے، قابل سے، کہ تمہاری کیوں قبول ہوئی ہماری کیوں نہیں قبول ہوئی. جیسے دو بھائی کی دکان رہتی ہے نا، تو ایک کی چل جاتی ہے ایک کی نہیں چلتی ہے، تو بھائی جس کی نہیں چل رہی وہ نظر ثانی کرے کیوں نہیں کسٹمر آ رہا ہے، تو جس کی چلتی اس سے جلنا شروع کر دیتا ہے. تو اس پر جو ہے وہ اتنا حسد میں آیا کہ حابیل کو قتل ہی کر دیا. تو پہلا مرڈر جو ہوا ہے نا وہ بھائی نے بھائی کا کیا ہے، اور ریزن کیا تھا؟ حسد. بات بات میں لوگ قتل کر دیے، بات سمجھے. اور یہ پہلا جو ہے انسانی موت تھی پہلی. تو اب اس کو جو ہے دفنایا کیسے جائے یہ بھی نہیں پتا تھا قابل کو. غصے میں تو تھا میری کیوں نہیں قبول ہوئی، اتنا نہیں شعور تھا کہ اس کو ڈیٹ آف کیسے کرنا، مارنے کے تو مار دیے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے کوا بھیجا، دو کوے آپس میں لڑے، ایک نے ایک کا مرڈر کر دیا، پھر اس کوے نے زمین کھود کر کے اس کو کھینچ کے لایا، زمین میں ڈالا، اوپر سے مٹی ڈال دی. تو پھر کوا کے ذریعے سے جو ہے قابل کو اپنے بھائی کا لاش دفنانا سکھایا گیا. تو یہاں سے جو ہے باڈی کو دفنانے کا عمل شروع ہوا، ورنہ تو انسانی باڈی جو ہے زمین پر رہے تو تفن کر کر کے جو حالت خراب کر دی. تو یہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انسان کا جذب غصہ اتنا خراب ہے کہ یہ بات بات میں قتل کرنے لگیں گے، چھوٹی چھوٹی باتوں میں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا
کہ جس نے ایک انسان کو مارا گویا کہ اس نے سارے انسان کو قتل کر دیا، اور جس نے ایک جان کو بچایا گویا کہ سارے انسان کو جان بچایا. اب کانٹیسٹ کیا تھا کہ معاشرے میں تو بے شمار لوگ ہیں جن کو بات بات پہ غصہ آ جاتا ہے، اب کوئی طاقتور ہے کوئی اس سے زیادہ طاقتور ہے کوئی اس سے زیادہ طاقتور ہے، تو ہر ایک کو غصے کو کون روکے گا کہ تم مت قتل کرو؟ تو انسانی جان کو بچایا کون؟ کیونکہ بہت سارے لوگ کمزور رہتے ہیں معاشرے میں، اب بہت سارے طاقتور رہتے ہیں، تو طاقتور کو تو بات بات میں غصہ آتا ہے، تو ان کمزوروں کی جان کون بچائے گا معاشرے میں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک جو ہے اسلامی حکومت بنے گی اور وہ سارے لوگوں کے جان کی حفاظت کی ذمہ لے گی. تو اسلامی حکومت ضروری ہے کہ نہیں؟ پھر جہاں پر یہ لا اینڈ آرڈر نہیں رہتا ہے تو وہاں پر جان مال محفوظ نہیں رہتے، اور جہاں پر لا اینڈ آرڈر مضبوط ہو جاتا ہے تو وہاں پر جو ہے جان مال عزت آبرو سب محفوظ رہتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہا تھا بار بار بنی اسرائیل کو کہ جاؤ فلسطین میں اور وہاں پر شریعت نافذ کرو تاکہ لوگوں کے جان مال عزت آبرو محفوظ کر سکو، تم حکومت قائم کرو، اس کے ذریعے سے طاقت حاصل کرو، اور پھر ظالموں کو کیفر کردار کرو اور کمزوروں کے جو ہے تم محافظ بنو. یہ لوگ تیار ہی نہیں تھے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا پھر دیکھو یہ واقعہ، بھائی نے بھائی کو معمولی بات پہ قتل کر دیا، تو جہاں پہ بھی حکومت لوز رہے گی وہاں پر ایسے ہی ہوگا، یا یہاں پہ جہاں پر جو ہے کرپٹ لوگوں کے ہاتھ میں حکومت رہے گی وہ بھی طاقت کا مس یوز کریں گے. تو لاجیکل بھی یہی ہے کہ حکومت جو ہے نیک لوگوں کے ہاتھ میں ہونی چاہیے تاکہ کمزور لوگوں کے رائٹس جو ہے محفوظ ہو سکے. تب میں خلاصہ بتا دیا، کانٹیکسٹ وغیرہ بھی بتا دیا، اب میں ترجمہ کروں گا، فوراً آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی. وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ بِالْحَقِّ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تلاوت کریں ان پر آدم کے دو بیٹوں کا واقعہ، حق بالکل ایگزیکٹ حق کے ساتھ. کیا تھا معاملہ؟ اس قربا قربانن، جب دونوں بھائی نے قربانی پیش کی، فتقبل من احدہما، تو ان دونوں میں سے ایک کی طرف سے قربانی قبول ہو گئی، اولم یتقبل من الاخر، اور دوسرے کی طرف سے قبول نہیں ہوئی. تو جس کے طرف سے قبول نہیں ہوئی اس نے کیا کہا؟ قال لاقتلنک، میں آپ کو لازماً قتل کر دوں گا. قال انما یتقبل اللہ من المتقین، تو اس نے کہا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی قربانی متقین کے طرف سے قبول کرتا ہے، پرہیزگاروں کے طرف سے، تم پرہیزگاری اختیار کرو تمہاری بھی قبول ہوگی. لئیم بسط الیہ یدک، اور اگر تو بڑھائے گا میرے طرف اپنی ہاتھ کو، لتقتلنی، تاکہ تو مجھے قتل کر دے، تو ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک، لیکن میں اپنا ہاتھ نہیں بڑھانے والا ہوں تمہاری طرف تاکہ میں تم کو قتل کر دوں. تم کو قتل کرنا ہے ٹھیک ہے، لیکن میں اس جرم میں شامل نہیں ہوں گا. کیوں؟ انی خاف اللہ رب العالمین، بے شک میں اللہ سے ڈرتا ہوں جو رب العالمین ہے. انی اريد ان تبوء باسمي واسمك، اور پھر حابل نے کہا کہ بے شک میں چاہتا ہوں کہ تو لوٹے میرے گناہ کے ساتھ اور اپنے گناہ کے ساتھ، یعنی اللہ کے یہاں جائے، میرے گناہ کا بھی وبال لے لے اور اپنے گناہ کا بھی وبال لے لے. افتکون من اصحاب النار، پھر تو ہو جائے جہنمیوں میں سے. وذلک جزاء الظالمین، اور یہی ظالموں کا بدلہ ہے. تو اس طرح سے جب جو ہے ڈرایا جہنم سے، آگ وغیرہ سے، اور اپنے طرف سے برات کا بھی اعلان کیا کہ دیکھو بھائی میں تم کو ہاتھ نہیں لگاؤں، اگر آپ ہاتھ بڑھاؤ گے بھی تب بھی ایسا نہیں کہ پری ایمٹیو اسٹرائک کر کے میں تم کو مار دوں، اور پھر اگر تم اگر بڑھاؤ گے جبکہ میں نہیں بڑھا رہا ہوں تو پھر جہنم میں جاؤ گے. تو یہ سب جو نصیحت کیا تو وہ تھوڑا سا ہل گیا، سوچنے لگا، لیکن چونکہ غصہ آ گیا تھا اس کو تو نفس نے کہا کہ نہیں نہیں مار ہی دو ٹھیک ہے. تو فتوعت لہو نفسہ قتل اخیہ، پھر اس کے نفس نے اس کے لیے آمادہ کر دیا قتل اخی، اپنے بھائی کے قتل پر. یعنی نفس جو رہتا نا وہ اپنا سیٹسفیکشن چاہتا ہے، اس کو جو دل میں آ گیا وہ کرنا چاہتا ہے، تو اس کے جی نے اس کے لیے آسان بنا دیا کہ اپنے بھائی کو قتل ہی کر دے. فقتلہ، تو اس نے اسے قتل کر دیا. فاصبح من الخاسرین، اور وہ ہو گیا نقصان اٹھانے والوں میں سے. یعنی حابیل تو چلا گیا جنت میں کیونکہ وہ شہید ہو گیا، اور یہ ہو گیا خسارہ اٹھانے والوں میں سے.
اب باڈی کو کیسے ختم کریں؟ پہلے پہلا مرڈر ہے، پہلی موت ہے، کیسے ہو کے آ جائے؟ تو فبعث اللہ غرابن، تو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ایک کوا کو، یبحث فی الارض، وہ زمین کو کھودنا شروع کیا، لیریہ کیف یواری سوات اخیہ، تاکہ وہ اسے دکھائے کہ وہ کیسے چھپائے اپنے بھائی کے لاش کو. قال یا ویلتا، جب اس نے دیکھا کوا کو ایسا کرتے ہوئے، تب اس نے کہا ہائے افسوس، عاجزت ان اکون مثل ھذا الغراب، میں عاجز رہا کہ میں ہوں اس کوے جیسا بھی، مجھے اتنا بھی نہیں، پریشان تھا وہ، اب اس کا کرنا کیا ہے. فواری سوت اخی، کہ میں چھپا دیتا اپنے بھائی کی لاش کو. فاس بہ من النادمین، تو پھر وہ ہو گیا نادم، پچھتانے والا. تو یہ جو ہے واقعہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ دیکھ کتنی معمولی بات پر قتل ہو گیا، کتنا سگا بھائی کو مار دیا. تو وہ طاقت جو ہے وہ انسان کے جان کی حفاظت کرے گی، اور طاقت تمہارے پاس کیسے آئے گی؟ تو ایک مل جل کر کے حکومت بنا لو، قانون بنا لو، قاعدہ بنا لو. من اجل ذالک، اسی وجہ سے، کتبنا علی بنی اسرائیل، ہم نے لکھ دیا بنی اسرائیل پر، انہ من قتل نفسا بغیر نفس، کہ جس نے بھی قتل کیا کسی جان کو بغیر کسی جان کے، او فساد فی الارض، یا پھر زمین میں فساد پھیلانے والے کو، فکأنما قتل الناس جمیعا، گویا اس نے تمام انسانوں کا قتل کر دیا. ومن احیاها، جس نے کسی ایک کی جان بچائی، فکأنما احیا الناس جمیعا، تو اس نے جان بچائے گویا تمام انسانوں کی جان. ولقد جاءتهم رسلنا بالبینات، اور ہمارے رسول آئے ان کے پاس واضح دلائل کے ساتھ، ثم ان کثیر منہم بعد ذلک، پھر بھی ان میں سے اکثر لوگ اس کے بعد بھی، فی الارض لمسرفون، زمین میں فساد پھیلانے ہی والے بنے. اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو ہے رسول کے آنے کے بعد بھی لوگ فساد پھیلا رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انسان کا جو نیچر ہے نا، وہ بہت ہی زیادہ ایروگینٹ ہے، وہ قاعدہ قانون سمجھتا ہی نہیں. انسان کے غصے کو روکنے والی جو چیز ہے نا، وہ کیا ہے؟ سزا. تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سزا جو ہے سخت دو ایسے قاتلوں کو. انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ، بے شک بدلہ ہے ان لوگوں کا جو لڑتے ہیں اللہ اور اس کے رسول سے. اب اللہ رسول سے کون لڑتے ہیں؟ جو اللہ رسول کی حکومت قائم نہیں ہونا دینا چاہتے. کیونکہ اللہ رسول کی حکومت قائم ہوگی تو دنیا کا سب سے بڑا اصلاح کی بنیاد پڑ جائے گی، ہر ایک کا حق ملنا شروع ہو جائے گا. تو جو لوگ لڑتے ہیں اس سے، جو اللہ اور اس کے رسول سے لڑتے ہیں، اویسعون فی الارض فسادا، اور وہ زمین میں فساد پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، ان یقتلوا او یسلبوا، تو اس کی سزا یہ ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے، بلکہ وہ ٹکڑے ٹکڑے کر کے قتل کیا جائے، او یسلبوا، یا اسے سولی دے دی جائے، او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، یا پھر ان کے ہاتھ پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹ دیے جائیں، او ینفوا من الارض، یا پھر زمین سے انہیں نکال باہر کیا جائے، یعنی جلا وطن کر دیا جائے. تو ایسے فسادی کے جو ہیں وہ سزا کیا اللہ تعالیٰ نے بتایا؟ کہ ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے، یا پھر اس کو سولی دے دی جائے، یا پھر مخالف سمتوں سے اس کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیا جائے، یا اس کو جلا وطن کر دیا جائے. یعنی جیسا کرمنل ہے ویسے جو ہے تین چار میں سے کوئی تجویز کیا جائے. ذالک لہم خزی فی الدنیا، یہ ہے ان کے لیے اور ذلت دنیا میں، اولہم فی الآخرت عذاب عظیم، اور ان کے لیے آخرت میں تو بہت ہی دردناک عذاب ہے. الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم، سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کر لیں اس سے پہلے کہ تم ان پر قابو پاؤ. کوئی ایسا جو ہے ڈکیت ہے، دہشت گرد ہے، اب وہ پہلے ہی آ کر کے سرنڈر کر جاتا ہے تو پھر ان کو معاف کیا جا سکتا ہے، کہتا کہ میں توبہ کرتا ہوں، آج سے میں یہ کام چھوڑ دوں گا، تو پھر جو ہے ان کی معافی ہو سکتی ہے. لیکن اگر وہ پکڑا جائے اور اس کے بعد بولے کہ میں توبہ کرتا ہوں تو توبہ نہیں ہوگی، پھر ان کو پنشمنٹ دی جائے گی. فَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورُ رَحِيمٌ، تو جان لو کہ بے شک اللہ تعالیٰ غفور ہے، رحیم ہے. تو اگر کوئی خود سے سرنڈر کرتا ہے تو اس کی جو ہے توبہ قبول کر لی جائے گی،
اور معاف کر دیا جائے گا، لیکن خود جو ہے پکڑے جانے کے بعد ان کو معاف نہیں کیا جائے گا. اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے سے بچو، وابتغوا الیہ الوسیلہ، اور تلاش کرو اس کے قرب کو. وسیلہ معنی قرب، اللہ تعالیٰ کا قرب تلاش کرو. کہتے ہیں یہ بہت زیادہ اس کا قریبی ہے، تو اس کا قرب تلاش کرو. اب قرب تلاش کرنے کا ذریعہ کیا ہے؟ وَجَاهِدُوا فِي سَبِيلِهِ، اس کے راستے میں جہاد کرو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم اس میں کامیاب ہو سکو، یعنی اللہ تعالیٰ کا قرب تلاش کرنے میں کامیاب ہو سکو. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے، لَوْ أَنَّ لَهُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، اگر ہو ان کے پاس ہر وہ چیز جو زمین میں ہے، وَمِثْلَهُ مَعَهُ، اور اتنا ہی اور بھی ہو جائے، یعنی پوری دنیا کا خزانہ اس کے پاس ہو اور اتنا ہی اور بھی ہو جائے، لِيَفْتَدُوا بِهِ، تاکہ وہ اسے معاوضے میں دے دے، مِنْ عَذَابِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن عذاب سے بچنے کے لیے، مَا تُقُبِّلَ مِنْهُمْ، پھر بھی ان سے قبول نہیں کیا جائے گا. آج چھوٹی سے چھوٹی چیز دیں گے آخرت میں اللہ کے راستے میں، تو اللہ تعالیٰ معاف کر سکتا ہے، لیکن آخرت میں اگر پوری دنیا کا خزانہ بھی دے دیں گے تو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. يُرِيدُونَ أَن يَخْرُجُوا مِنَ النَّارِ، وہ چاہیں گے کہ آگ سے نکل جائیں، وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنْهَا، لیکن وہاں سے نہیں نکل پائیں گے، یعنی جو کافر مر گئے. وَلَهُمْ عَذَابٌ مُقِيمٌ، اور ان کے لیے قائم رہنے والا عذاب ہوگا مسلسل. اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ چور اگر ہے تو اس کے لیے کیا، اوپر کے کس کی سزا آئی تھی؟ ہاتھ پاؤں کاٹ دو مخالف سمتوں سے، یا پھر ٹکڑے ٹکڑے کر دو، یا پھر سولی دے دو، یا جلا وطن کر دو، وہ دہشت گرد کے لیے، ارہابی کے لیے، یعنی ڈکیت وغیرہ کے لیے. اب یہاں پہ چور کی سزا تھی. چور میں اور ڈکیت میں کیا فرق ہے؟ چور میں اور ڈکیت میں فرق یہ ہے کہ کسی کا سامان ڈر کر کے لیجئے تو وہ چوری ہے، اور ڈرا کر کے لیجئے تو ڈکیتی ہے. کہتے ہیں نا پسٹل لے کے گیا ہے، نکالو سب لوگ، یہ تو یہ کیا ہے، دہشت گردی ہے، ڈرا کر کے لے رہے ہیں آپ. تو اس کی سزا وہ تھا کہ آپ جو ہیں اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دو، سولی دے دو، اور یہ کر دو. آپ کو گیا کسی گھر میں چپکے سے تالا کھول کر کے لے کے بھاگ آیا، تو یہ چوری ہے. تو اس کی سزا کم ہے. کیا ہے؟ وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ، چور مرد ہو یا چور عورت ہو، فَقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا، ان دونوں کے ہاتھ کاٹ دو، جزام بما کسبا، یہ بدلہ ہے جو کچھ اس نے کمایا ہے، نکالم من اللہ، عبرت کی سزا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، واللہ عزیز الحکیم، اللہ تعالیٰ زبردست ہے، کمال حکمت والا ہے. تو سزا میں سمجھے کہ ایک ہوتا حدود اور ایک ہوتا ہے قصاص. تو حدود میں معافی نہیں ہے، اور حدود کو آپ کم بیشی بھی نہیں کر سکتے، اور سمجھے کہ قصاص جو ہے اس میں معافی بھی ہے. تو یہ جو ہے چور کو جو ہے آپ معاف نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے میرا سامان چوری کیا تھا میں معاف کرتا ہوں، نہیں. لیکن قصاص میں آپ معاف کر سکتے ہیں کہ کسی نے آپ کے جب مکہ مار دیا، آپ کا دانت توڑ دیا، تو اب آپ اس کو دانت بھی توڑ سکتے ہیں بدلے میں، یا معاف بھی کر سکتے ہیں. یہ کیا ہے؟ قصاص ہے. لیکن حدود جو ہے، کوئی آدمی آپ کا سامان چوری کر کے لے گیا ہے، تو اب آپ کہیں گے جانے دو میرا لے گیا نا میں معاف کرتا ہوں، تو نہیں، اب وہ عدالت جو ہے اس کو ہاتھ کاٹے گی. تو دونوں میں فرق سمجھ گئے نا. اور تعزیر ایک رہتا ہے جو وقت کا حکمراں خود سے تجویز کرتا ہے، تو اس میں کمی بیشی بھی کر سکتے. فمن تابا من بعد ظلم ہی، جو کوئی توبہ کر لے اس ظلم کے بعد، و اصلحہ، اور اپنے اعمال کی اصلاح کر لے، فإن اللہ یتوب علیہ، تو بے شک اللہ تعالیٰ اس پر متوجہ فرماتا ہے، یعنی اس کی توبہ قبول کر لیتا ہے. ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ تعالیٰ غفور ہے، رحیم ہے. الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، کیا آپ نہیں جانتے کہ بے شک اللہ اس کے لیے ہے زمین و آسمان کی بادشاہت، یعذب من یشاء ویغفر لمن یشاء، وہ عذاب دیتا ہے جسے چاہتا ہے، وہ مغفرت کرتا ہے جس کی چاہتا ہے، واللہ علی کل شئ قدیر، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے.
اب یہاں پر جو ہے کوئی منافقین کا ذکر آ رہا ہے. یہ منافقین یہود کے ساتھ مل کر کے خوب ادھر سے ادھر کرتے رہتے تھے. یا ایھا الرسول, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر, آپ کو غمگین نہ کریں وہ لوگ جو دوڑ بھاگ کرتے رہتے ہیں کفر میں, یعنی اسلام کے اپوز میں جو لوگ بھی دوڑ بھاگ کرتے رہتے ہیں, آپ کو یہ ان کا دوڑ بھاگ کرنا ٹینشن میں نہ ڈالے. من الذین قالوا آمنا بافواہم ولم تؤمن قلوبهم, ان لوگوں میں سے جنہوں نے اپنے منہ سے کہا ہے کہ ہم ایمان لائیں لیکن ان کے دل ایمان والے نہیں ہیں, یعنی دھوکہ دینے والے منافق ہیں. تو ان کے جو ہے دوڑ بھاگ کرنا یہاں وہاں جانا آپ کو غمگین نہ کرے, ٹینشن میں نہ ڈالیں. اوامن الذین ہادو, اور ان لوگوں میں سے جو یہودی ہوئے ہیں ان کا بھی بھاگ دوڑ جائے, آپ کو ٹینشن میں نہ ڈالے, یہ لوگ کچھ نہیں آپ کا یہ کر پائیں گے. سماعون للکذب سماعون لقوم آخرین لم یاتو, یہ لوگ زیادہ جھوٹ سننے والے ہیں اور یہ لوگ سننے آتے ہیں دوسری قوم کے لیے جو آپ کے پاس نہیں آتے ہیں. یعنی یہ آپ کی مجلس میں آتے بھی ہیں تو یہ دین سیکھنے کے لیے نہیں آتے ہیں, بلکہ آپ کے مجلس میں کیا کیوں بیٹھتے ہیں, علماء یہود کی طرف سے جو ہے ایجنٹ بن کے آتے ہیں تاکہ یہ شام میں رپورٹنگ دے سکیں کہ کیا کیا باتیں ہو رہی تھیں. کیونکہ علماء تو آئیں گے نہیں کیونکہ وہ ان کو ایگو کا مسئلہ ہے, لیکن جاننا بھی ہے کہ کیا چل رہا وہاں پہ. تو پھر وہ بھیجتے تھے اپنے بندوں کو کہ جاؤ اور پھر کیا کیا بات ہوئی, کدھر کیا ہونا ہے نہیں ہونا ہے, تو وہ جو ہے اس لیے آتے ہیں. یحرفون الکلمہ من بعد مواضعہ, یہ لوگ باتوں کو بدل دیتے ہیں اس کے اصل جگہ سے, یعنی تورات وغیرہ میں کوئی لکھی بات ہے اس کو وہاں سے ہٹا دیتے ہیں. اب ادھر جو ہے کانٹیکسٹ یہ ہے کہ ایک معاملہ ہوا تھا کہ ایک شادی شدہ کپل تھا خیبر کا, وہ جو ہے زنا کر لیا. تو زنا کر لیا تو معاملہ یہ تھا کہ تورات میں لکھا ہوا ہے کہ شادی شدہ زانی کے لیے جو ہے رجم کی سزا ہے. اب اس کو وہ لوگ جو آگے پیچھے کر کر کے رجم کی سزا جو ہے وہ بھلا دیے تھے, جیسے ہم لوگ چور کے ہاتھ کاٹنا بھلا دیے نا. پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے لیکن چور کی سزا ہاتھ نہیں کاٹتے. تو قرآن میں تو تلاوت تو پورے جو ہے پاکستان میں حافظ تو وسارے کے ہی پڑھے ہوں گے نا, لیکن قانون ایسا نہیں ہے, لیکن کہتے ہیں کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. تو ویسے ہی تورات میں بھی تھا کہ وہ رجم تو ہے لکھا ہوا, لیکن اس کو ایسے جو ہے کھرچ ورچ کر کے ادھر آگے پیچھے کر دیے تھے کہ اس پہ عمل نہیں ہوتا تھا. اور اس کے جگہ پہ کرتے کیا تھے کہ منہ میں کالی کلی لگا کر کے گدھا پہ گھما وما کر کے چھوڑ دیتے تھے, کوئی ایسی حرکت کرے تھے. اب چونکہ اسلام آ گیا تھا تو دو دن کا جو ہے غلغلہ تھا. تو ادھر خیبر میں جو ہے ایک فیملی کے ساتھ ایسا معاملہ ہو گیا, تو پتہ کیا کہ کیا ہو گیا, تو کسی ایسے عالم کے پاس معاملہ چلا گیا یہود میں سے, جس نے کہا کہ شادی شدہ زانی کی سزا جو ہے تورات میں رجم ہے. کہا رجم ہے تو کیا کیا جائے, اب رجم ہونا تو بہت مشکل کام ہے, بدنامی ہو جائے گی. تو اسی نے مشورہ کیا کہ جاؤ نیا دین آیا ہے ان سے پوچھو کہ کیا ہے ان کے یہاں شادی شدہ کے لیے. کیونکہ قرآن سورہ نور میں جو ہے یہ بات تھی کہ جو ہے زانی کے لیے جو ہے 100 کوڑے ہیں, اور رجم کے بارے میں بات ہی نہیں چلی تھی ابھی. بس سورہ نور میں آیت آئے تھے کہ جو بھی زانی ہے, الزانیۃ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدۃ, کہ زانی مرد ہو یا عورت ہو اس کو 100 کوڑے مارو. تو ان کو یہ سب آیت معلوم تھے کہ ان کے یہاں جو ہے 100 کوڑا مارنا ہے اور ہمارے تورات میں کیا ہے قتل کرنے رجم کرنا ہے. تو ان لوگوں نے کہا جا کے پتہ کرو, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. لیکن یہ لوگ مشورہ کر کے آئے کہ دیکھو اگر جو 100 کوڑے والا دے تو ایکسیپٹ کر لینا, اور اگر رجم والی بات کرے تو واپس آ جانا, پھر ہم لوگ راستہ نکالیں گے کچھ. تو پھر وہ آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہمارے پاس آئے ہو, تم لوگ تو خود اہل کتاب ہو, تو بتاؤ تمہارے یہاں کیا لکھا ہوا ہے. تو کہا یہ ہم لوگ تو ایسے کرتے ہیں کالے کلک لگا کر کے, کہنا نہیں تمہارے تورات میں کیا لکھا ہوا ہے. تو بہت ادھر ادھر یہ کر کے تو عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بڑے عالم تھے, انہوں نے کہا کہ ہمارے تورات میں کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے کہ شادی شدہ کو جو ہے رجم کرنا ہے. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پھر مجھ سے کیا پوچھتے ہو. تو یہ جو ہے اصل میں واقعہ تھا.
تو یحرفون الکلمہ من بعد مواضعہ یقولون، اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ ان اوتی تم حاضہ، اگر تمہیں یہ حکم دیا جائے تو فخذو ہو لے لینا، اور علم تو ہو، اور اگر یہ فیصلہ نہ دیا جائے تو فیضرو ہو تو بچ جانا، آ جانا. وَمَن يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ فَلَن تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، تو جس شخص کو اللہ تعالیٰ ارادہ کر لے گمراہ کرنے کا، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اختیار نہیں رکھتے ہیں اللہ کے مقابلے میں کچھ بھی کو اس کو ہدایت دیتے ہیں. اولئک الذین لم یرد اللہ ان یطہر قلوبہم، یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارادہ نہیں کیا ہے کہ ان کے دل کو پاک و صاف کریں. لہم فی الدنیا خزی، ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے، ولہم فی الآخرت عذاب نظیم، اور ان کے لیے آخرت میں عظیم عذاب ہے. سماعون للکذب، یہ لوگ جھوٹ سننے کے رسیا ہیں، جھوٹ ان کو زیادہ پسند ہے. اکالون للصوت، اور یہ لوگ حرام کھانے والے لوگ، یعنی جاتے تھے فتویٰ کے لیے، من چاہے فتویٰ، تھوڑا نیچے سے پیسہ بڑھا دیجئے، اب من چاہے فتویٰ لے لیجئے، جائز ہے، ہاں جائز ہے، ایسا کر. سماعون للکذب اکالون للصوت، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر اس طرح کے اگر کوئی بھی میٹر آئے تو ہم میں آپ کو فری ہینڈ دیتا ہوں، کہ یہود کی طرف سے، کہ وہ کیس آپ چاہیں تو لیں اپنے ہاتھ میں، چاہیں تو نہ لیں، لیکن اگر کیس اپنے ہاتھ میں لیں تو پھر انصاف کے حساب سے ہی فیصلہ کریں. اب اگر آپ کہیں گے نہیں تم جاؤ اپنی شریعت کے مطابق فیصلہ کرو، تو یہ لوگ واویلا مچائیں گے، یہ کیسے نبی ہیں کہ ان سے ہم جو شریعت کا مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں یہ ہم کو بھگا دیتے ہیں. تو یہ واویلا کچھ بھی کریں آپ ٹینشن نہیں لیجئے، آپ کو ہم فری ہینڈ دیتے ہیں کہ اہل کتاب میں سے کوئی آئے اس طرح کا مسئلہ پوچھنے کے لیے تو آپ چاہیں تو اس کو فیصلہ سنائیں، چاہیں تو کہیں کہ وائٹ کرو، تم ہم کو جو رسول ہی نہیں مانتے تو ہم سے کیوں فیصلہ لیتے ہو، جاؤ. لیکن اگر فیصلہ دینا ہے تو بالکل 100% صحیح صحیح دینا ہے، اس میں پھر چہرہ وغیرہ نہیں دیکھنا ہے کہ یہ مانیں گے نہیں مانیں گے، اپوز کریں گے کیا کریں گے. فَإِن جَاؤُوكَ، اگر یہ لوگ آئیں آپ کے پاس، تو فَحْكُم بَيْنَهُمْ، تو آپ فیصلہ کر دیں ان کے درمیان، او عَارِضَنْهُمْ، یا منہ پھیر لیں، کہیں ہم نہیں کریں گے فیصلہ، جاؤ. وَإِن تُعْرِضَنْهُمْ، اگر آپ منہ پھیر لیں گے ان سے، تو فَلَنْ يَضُرُّكَ شَيْئًا، تو یہ لوگ کچھ بھی آپ کا نقصان نہیں کریں گے. وَإِن حَكَمْتَ، لیکن اگر آپ فیصلہ کریں، تو فَحْكُم بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ، تو پھر انصاف کے ساتھ فیصلہ کریں. ان اللہ یحب المقسطین، بے شک اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وکیف یحکمونک، یہ لوگ کیسے آپ کو منصف بنا سکتے ہیں، حکم بنا سکتے ہیں. وعندہم التورات دراہ، لیکن ان کے پاس تورات موجود ہے، فیہا حکم اللہ، جس میں اللہ کا حکم موجود ہے. ثم یتولون من بعد ذلک، پھر بھی وہ پھرتے ہیں اس سے. وما اولئک بالمومنین، اور یہ نہیں ہے ایمان لانے والے. تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جس کو شریعت کی مرضی جاننی ہو تو تورات میں تو موجود ہے، وہی مان لیتے، لیکن ان کو ماننا نہیں ہے، اپنے مرضی کا فتویٰ لینا ہے، اس لیے کبھی یہاں جا رہے ہیں، کبھی وہاں جا رہے ہیں، کبھی ٹرپل طلاق اگر ہو جاتا نا تو کبھی اہل حدیث کے یہاں، کبھی احناف کے یہاں، کبھی ادھر کبھی ادھر، تاکہ اپنے مرضی کے مطابق ہو سکے. اب یہ دیکھیں بہت ہی سخت آیت آنے والی ہے کہ کتاب جو نازل ہوئی ہے وہ تلاوت کے لیے ہی ہوئی ہے یا انصاف کام کرنے کے لیے. انا انزلنا التوراۃ، بے شک ہم نے نازل کی تورات، فیہا ہدن و نور، اس میں ہدایت بھی تھی اور نور بھی. ہدایت سے مراد حرام و حلال کی ہدایت، گائیڈ لائن، کیا صحیح کیا غلط، اور نور مانے نور ایمان، ایمان کی حقیقت، روشنی. تو دونوں چیز تھے اس میں، گارڈ، جیسے قرآن مجید میں ہے نا کہ ایمان کی بھی مباحث ہیں اور حرام و حلال کی بھی مباحث ہیں، تو یہی تورات میں بھی دونوں چیزیں تھیں. یحکم بہ النبیون الذین اسلموا، تو انبیاء کرام اس تورات کے ساتھ فیصلہ کرتے تھے. الذین اسلموا، جو خود بھی جو ہے تورات کے پابند تھے، تورات پر عمل کرنے والے تھے. للذین ہادو، کن کے لیے فیصلہ کرتے تھے؟ ان لوگوں کے لیے جو یہودی ہو گئے تھے. یعنی اللہ تعالیٰ نے تورات دیا موسیٰ علیہ السلام کو، موسیٰ علیہ السلام چلے بھی گئے تو بہت سارے انبیاء کرام آتے رہے اور وہ اس تورات کے مطابق فیصلہ کرتے رہے یہودیوں کے میٹر میں.
اور پھر انبیاء کرام کیا؟ والربانیون والاحبار، اور بہت سارے اللہ والے بھی فیصلہ کرتے رہے، اول احبار بہت سارے علماء کرام بھی فیصلہ کرتے رہے. اب آپ کہیں گے نبی موجود ہے تو اب احبار اور رحبان کیا فیصلہ کریں گے؟ آپ جانتے ہیں کہ نبی رسول کہیں بھی ہوگا تو ایک جگہ سینٹر میں ہوگا نا، بقیہ تو برانچز رہتے ہیں نا، تو چھوٹے چھوٹے گاؤں میں تو پھر کون فیصلہ کرتے رہتے ہیں؟ پھر تو علماء کرام ہی کرتے رہتے ہیں نا، اللہ والے کرتے رہتے ہیں. تو جو جہاں پہ بھی ہے، کہیں پہ اللہ والا ہے، کہیں پہ علماء ہیں، کہیں پہ نبی ہیں، تو وہ جو ہے بنی اسرائیل میں پورا فیصلہ کس کے مطابق ہوتا تھا؟ تورات کے مطابق. کیوں ایسا کرتے تھے وہ لوگ؟ بِمَسْتُ تُحْفِظُوا مِنْ کِتَابِ اللَّهِ، کیونکہ وہ لوگ کسٹوڈین بنائے گئے تھے کتاب اللہ کا، تو اس کے حساب سے وہ فیصلہ کرتے تھے. وَكَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَاءَ، اور وہ لوگ اس پر گواہ بھی تھے. تو فَلَا تَخْشَوُا النَّاسَ وَاخْشَوْنِ، تو تم لوگ لوگوں سے نہ ڈرو، مجھ سے ڈرو. اولا تشترو بآیاتی ثمنًا قلیلا، اور تم لوگ میری آیتوں کو حقیر سے قیمت کے عوض مت بیچو. تو یہ جو ہے وہ انبیاء کرام جو ہے اپنے ماننے فالوور وغیرہ کو یہ تعلیم بھی دے کے جاتے تھے. اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا، دیکھیے فتویٰ رہا، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، جو کوئی فیصلہ نہیں کرتا اس چیز کے مطابق جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے، تو فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، تو یہی لوگ کافر ہیں. تب یہ دیکھیں فیصلہ کس کے مطابق ہونا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے نازل کردے کے چیز کے مطابق. اب آپ سمجھ جائیے کہ انڈیا تو ٹھیک ہے ایک مشرک ملک ہے، لیکن پاکستان ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، وہاں پر دستور تو کیا ہے؟ قرآن مجید ہے. تو قرآن میں چور کا ہاتھ کاٹنا لکھا کہ نہیں ہے؟ تو چور کا ہاتھ وہاں کاٹا جاتا ہے؟ سعودی میں سود حرام ہے؟ تو اس لحاظ سے آپ دیکھیں. پھر آگے دیکھیں، وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا، اور ہم نے لکھا تو ان پر اس تورات میں کہ اَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ، کہ بے شک جان کے بدلے میں جان، وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ، اور آنکھ کے بدلے میں آنکھ، وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ، اور ناک کے بدلے میں ناک، وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ، اور کان کے بدلے میں کان، وسن بسن، اور دانت کے بدلے میں دانت، اول جروح قصاص، اور زخموں کا بھی اسی طرح ہوگا قصاص. یعنی کسی نے کسی کا آنکھ پھوڑ دیا ہے تو اس کی آنکھ پھوڑ دی جائے گی، کسی نے کسی کا کان پھوڑ دیا ہے کان پھوڑ دیا جائے گا. فمن تصدق بھی، جو شخص ایسے ہی معاف کر دے زخموں کو، تو فہو کفارۃ اللہ، تو اس کے لیے کفارہ ہو جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، لیکن جو فیصلہ نہیں کرتا اس چیز کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا ہے، فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، تو یہی تو ظالم ہے. اب یہ دیکھ لیجیے، اس پہ بھی عمل نہیں ہوتا ہے. آپ کسی کی آنکھ پھوڑ دیجئے، وہ کہیں گے جیل میں ڈال دو اس کو. تو یہ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ ہو گیا، فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ ہو گیا. اب دیکھیں، وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمْ، اور انہیں کے پیچھے ان کے نقش قدم پر ہم نے بھیجا عیسیٰ ابن مریم کو، بنی اسرائیل کے آخری رسول عیسیٰ ابن مریم، ان کو بھیجا. مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ، وہ تصدیق کرنے والے تھے اس چیز کی جو تورات موجود تھی، اس کی تصدیق کر رہے تھے کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتاب ہے، موسیٰ علیہ السلام کو ملی تھی. وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ، اور ہم نے اسے عطا کی انجیل، فیہ ہدم و نور، اس میں بھی ہدایت تھی اور نور تھی. وَمُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ، اور وہ انجیل بھی تصدیق کرنے والی تھی اس چیز کی جو اس سے پہلے موجود تھی، تورات اس کی تصدیق کرتی تھی. یعنی عیسیٰ علیہ السلام بھی تصدیق کرتے تھے تورات کی، اور انجیل جو آئی وہ کتاب بھی تصدیق کر رہی تھی. وَهُدًى وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ، اور وہ ہدایت تھی، نصیحت تھی متقین کے لیے، یعنی انجیل کتاب جو تھی. اب جس کو انجیل ملی ہے یعنی نصارہ عیسائیوں کو، اس کو کیا کرنا چاہیے؟ وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فِي، تو اہل انجیل کو چاہیے کہ وہ فیصلہ کریں اس چیز کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا ہے. اللہ نے کیا نازل کیا؟ انجیل کیا، انجیل کے مطابق فیصلہ کرو نا، کہ کسی نے کسی کو مار دیا ہے تو اس کا کیا کیا جائے گا، کسی نے چوری کیا ہے تو اس کا کیا کیا جائے گا، کسی نے ڈکیتی کیا ہے تو اس کے ساتھ کیا کیا جائے گا. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ،
اور جو کوئی فیصلہ نہیں کرتا اس چیز کے مطابق جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، تو یہی تو نفاسق ہیں۔ تو اب آپ سمجھ میں آ رہے ہیں کہ کتاب کے پہ جو ہے عمل جو ہے کہاں سے چھوٹتا ہے۔ کتاب کا یہ ہارڈ ہارڈ حکم ہے نا، اس میں لیکنگ ہوتی ہے۔ کتاب میں نماز پڑھنا ہے تو امت جو ہے ٹوٹے پھوٹے انداز میں پڑھتی رہے گی، روزے کا حکم رہے گا ٹوٹے پھوٹے انداز میں رکھتے رہیں گے، لیکن یہ جو ہارڈ حکم ہے یہ اس میں لیکنگ ہوتی ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ یہ اتنا ہارڈ معاملہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ہی سفارش وغیرہ کا معاملہ شروع ہو گیا تھا۔ فاطمہ نام کی ایک جو ہے عورت چوری کی تھی نا، تو کتنا جو ہے سفارش وغیرہ شروع ہو گیا تھا، ان کو لگاؤ ان کو لگاؤ، کسی طرح جو ہے اس کا ہاتھ نہ کٹے، خاندانی لڑکی ہے۔ تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہی تو کافر ہیں، یہی تو ظالم ہے، یہی تو فاسق ہے جو تورات اور انجیل کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے، گرچہ کتنی تلاوت کیوں نہ کرتا۔ تو اب اس آیت کے تناظر میں، تینوں آیت کے تناظر میں آپ جو ہے امت مسلمہ کا جائزہ لے لیجئے کہ کتنے مسلمان کافر ہیں، کتنے ظالم ہیں، کتنے فاسق ہیں۔ اب آپ کہیں گے ہمارے لیے تو آیا ہی نہیں ہے، تو دیکھیے آگے ہے آپ کے لیے بھی۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ، اور ہم نے نازل کی ہے آپ کی طرف کتاب، بالحق حق کے ساتھ۔ اب یہ قرآن مجید آ رہا نا، تورات آ گئی، تو تورات کے مطابق جو فیصلہ نہ کرے وہ کافر، انجیل اس کے بعد اس کے مطابق جو فیصلہ نہ کرے وہ کافر۔ اب آپ کے پاس کیا ہے؟ قرآن، اس کے مطابق کوئی فیصلہ نہ کرے تو مومن اعظم، ایسا ہو سکتا کیا؟ تو دیکھیے، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ، اور ہم نے نازل کی آپ کی طرف کتاب حق کے ساتھ، مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ، یہ کتاب بھی تصدیق کرتی ہے جو اس کے سامنے موجود ہے، کتاب میں سے جو بھی چیز موجود ہے، تورات، انجیل، صحف ابراہیم، سب کی تصدیق کرتی ہے، یہ سب اللہ کی طرف سے ہے، لیکن اس میں گڑبڑی ہو گئی ہے۔ پھر وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ، اور اس پر نگہبان بھی ہے کہ اب اس میں کتنا پرسنٹ صحیح ہے، کتنا پرسنٹ غلط ہے، یہ قرآن بتا دے رہا کہ یہ بات صحیح ہے تورات کی، یہ بات غلط ہے۔ اب جب یہ فائنل کتاب ہے تو ہونا کیا چاہیے؟ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فیصلہ کریں ان کے درمیان اس چیز کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا ہے، یعنی اب آپ ان کے درمیان قرآن کے مطابق فیصلہ کریں۔ اَوَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، اور آپ ان کے خواہشات کی اتباع نہ کریں، اما جاءک من الحق، اس کو نظر انداز کر کے جو آپ کے پاس آیا حق میں سے، یعنی حق کا مطالبہ کچھ اور ہے لیکن سامنے والے کا پریشر کچھ اور ہے۔ وہ ایک مثال میں دے دیا کہ فاطمہ بنت جو ہے وہ کوئی اور تھی، وہ چوری کر لی تھی، خاندانی تھی، پورا جو ہے سماج کا پریشر تھا کہ اس کا ہاتھ نہیں کٹنا چاہیے ورنہ قریش بدنام ہو جائے گا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشر لیے کیا، کاٹے نہ ہاتھ۔ تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کسی کی بھی، چاہے یہود ہو یا مسلمان ہو، کسی کی بھی پریشر میں نہ آئیے، ایون کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رجم بھی کرائیں۔ تو رجم کرنا کتنا معمولی بات ہے کیا؟ آج کے دور میں آپ رجم نہیں کر سکتے، افغانستان کرتا تو پورا دنیا کا میڈیا جو چیخنے لگتا ہے، یعنی اسرائیل 32,000 لوگوں کو مار دیا اس پہ کوئی نہیں چیختا، لیکن اگر جو ہے قانون کے تحت جو ہے افغانستان میں اگر جو ہے کسی کو سزا دے دی جائے تو پوری دنیا کے میڈیا چیخنے لگتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے خواہشات کی اتباع نہ کریں گے، کہ آپ نظر انداز کر دیں اس میں سے جو آپ کے پاس آیا ہے۔ لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، ہر ایک کے لیے تم میں سے ہم نے ایک جو ہے شریعت بنائی ہے اور ایک طریقہ بنایا ہے۔ تو آپ کی شریعت الگ ہے ان کی شریعت سے، تو وہ ان کی شریعت سے ہٹ کر کے کوئی بھی فیصلہ رہے گا قرآن کا، اس پر وہ چیخیں گے، چلائیں گے، وہ چلانے دیجئے، قرآن میں جو ہے اس کے حساب سے کیجئے، جو طریقہ آپ کو دیا جا رہا ہے اس کو فالو کیجئے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو تم لوگوں کو ایک ہی امت بنا دیتا، ایک ہی شریعت دیتا، ایک ہی منہاج دیتا، اختلاف ہی نہیں ہوتا، لیکن پھر اگزام کیسے ہوتا، امتحان کیسے ہوتا؟ ولیکن لیبلوکم فیما آتاکم، لیکن اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو آزماتا اس میں سے جو کچھ تم کو دیا ہے،
یعنی ایک وقت میں آپ کو دیا اللہ تعالیٰ نے یہ طریقہ لو، کچھ دن تک وہ چلا، پھر اللہ تعالیٰ نے دوسرے کو رسول بنا دیا، اس میں ذرا سے چینجز کر دیا جو آپ کے پاس طریقہ ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ آپ کے پاس جو طریقہ ہے وہی لے کر کے آپ چلنا چاہتے ہیں، یا پھر اللہ تعالیٰ جو نیا طریقہ دے رہا ہے اس کو آپ ایڈاپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو اصل چیز کیا ہے؟ اللہ کی بات، کہ آج تک اللہ تعالیٰ نے کہا ایسا کرو تو ہم ایسا کر رہے تھے، اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایسا کرو تو ہم ایسا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تحویل قبلہ اس کے کلاسیکل ایگزامپل ہے کہ نہیں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو ہے بیت المقدس کی طرح رخ کر لو، تو ادھر کر لیے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا اب مڑ جاؤ تو مڑ گئے۔ تو اسلام کس چیز کا نام ہے؟ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کا نام۔ تو ایک وقت میں تھا کہ تورات کے حکم کے حساب سے ایسا چلو، اب آ گیا کہ قرآن کے حساب سے ایسا چلو۔ یعنی روزے میں ہی آپ دیکھ لیجئے کہ ان لوگوں کا روزہ یہ تھا کہ آپ سونے کے بعد ہی آپ کا روزہ شروع ہو جائے گا، تو اب وہ لوگ یہود لوگ ایسے ہی لے کے چل رہے تھے کہ بھائی سو گئے روزہ شروع۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سونے سے روزہ نہیں شروع ہوتا ہے، صبح میں اٹھ کر کے سحری کھا سکتے ہو تم۔ اب وہ چلاتے رہے نہیں نہیں روزہ نہیں ہوا، اب تمہارے کہنے سے کیا ہوتا ہے، ہماری شریعت میں آسانی دیا گیا ہے تو ہم لوگ تو سحری کھا کے روزہ رکھیں گے۔ تو یہ فرق کیوں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا فرق ہی تو دیا ہے کہ امتحان لینے کے لیے، کہ تم اپنا پرمپرا لے کے چلنا چاہتے ہو یا پھر اللہ تعالیٰ کے قاعدہ قانون کو فالو کرتے ہو۔ کیونکہ ہر آدمی کو اپنا طریقہ کتنا رہتا، آپ 20 رکعت پڑھنے والے ہیں اور آپ کو کتنا ہی جو 8 رکعت سمجھ میں آ جائے تو کتنا مزہ بھی آتا ہے 8 رکعت میں، پھر بھی جو چھوڑنے میں دل نہیں کرتا ہے، سر لیکن بات دل نہیں مانتا ہے، تو کاہلی سے کچھ بھی کر کے لیکن پیس پورا ہی دیتے چلے، اتنا آسانی سے چھوٹ دیا کیا؟ بہت دل پر پتھر رکھنا پڑتا ہے، رفع دہن کی حدیث سمجھ میں آ گئے پھر بھی اچھا چلو اللہ اکبر۔ تو اتنا آسانی سے جو ہے معمولی معمولی بات جو ہے زور سے آمین، دھیرے سے آمین، رفع دہن، 20 رکعت، 8 رکعت، یہ اس میں چینجز نہیں ہوتا ہے۔ تو شریعت کے قانون، عدالتی قانون میں آپ چینجز لے آئیں، اس کے لیے تو 2/3 میجورٹی چاہیے، تب بھی دل نہیں مانتا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے امتحان لینے کے لیے تھوڑے تھوڑے شریعت میں فرق کر دیا ہر رسول میں، تاکہ دیکھتے ہیں کہ فالوور جو ہے وہ پورا جو ہے کشتی جلا کر کے ادھر آتا ہے یا کشتی لے کر کے آتا ہے، کہ ہم آ تو گئے ہیں اسلام میں لیکن ہم وہی طریقہ لے کے چلیں گے، روزہ ہم اپنے ہی شریعت کے حساب سے رکھیں گے، آ گئے مسلمان میں، نہیں ایسا نہیں چلے گا۔ تو فاستبقوا الخیرات، تو تم لوگ سبقت کرو نیکیوں میں، اللہ مرجعکم جمیعا، تم سب کو لوٹ کر جانا ہے اللہ ہی کے حضور، فینبئکم بما کنتم فیہ تختلفون، پھر تم لوگوں کو بتلا دے گا جس میں تم لوگ اختلاف میں ہو۔ آپ دیکھیے پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ اتنا سیریس میٹر ہے کہ دیکھیں، وینکم بینم بما انزل اللہ، یہ کہ آپ فیصلہ کریں ان کے درمیان اس چیز کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا ہے، ولا تتبع ہواہم، اور ان کے خواہشات کی پیروی نہ کریں۔ تو آپ سمجھے کہ شریعت کے مقابلے میں کیا چیز ہے، شریعت، آپ یا تو شریعت کو فالو کریں گے یا پھر خواہشات کو فالو کریں گے۔ تو اگر آپ سے پوچھا جائے کہ آپ کس چیز کو فالو کرتے ہیں، تو آپ بولیے شریعت کو، اور نہیں کرتے تو بولیے خواہشات کو۔ جہاں پر شریعت نہیں ہوگی وہاں پر خواہشات ہوں، بات سمجھ میں آئی؟ شریعت کے علاوہ جو ہے دوسری چیز کیا ہے، خواہشات۔ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے لیکن ہم لوگ کو پسند نہیں، ہم لوگ اپنی مرضی پسند ہے، اسی کو بولتے ہیں خواہشات۔ تو امریکہ میں کون سا قانون ہے، خواہشات کا قانون، یورپ میں کون سا قانون ہے، خواہشات کا، پاکستان میں کون سا ہے، خواہشات کا۔ شریعت، یا تو شریعت ہوگی یا خواہشات ہوگی۔ تو محمد بن سلمان ابھی کہاں جانا چاہتے ہیں، شریعت سے خواہشات کی طرف، اسی لیے جو مس یونیورس کے کمپٹیشن میں لے کے گیا نا رمضان مہینہ میں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولا تتبع ہواہم، ان کے خواہشات کی پیروی نہ کریں، وحذرہم، چوکنے رہیں، ان یفتنوک عن بعض ما انزل اللہ علیک، کہ کہیں وہ آپ لوگوں کو، آپ کو بہکا نہ دیں بعض اس چیز سے جو اللہ نے نازل کیا ہے آپ کی طرف، بعض سے، کچھ چیزوں سے کہیں بہکا نہ دیں۔ دیکھیں کتنا پریشر ہے۔ فَإِن تَوَلَّوْا، پھر اگر وہ لوگ روگردانی کریں تو فَاعْلَمْ، تو جان لیں، اِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُم بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ، کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ انہیں پہنچائے سزا ان کے گناہوں کے، بعض گناہوں کے عوض۔
وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ، بے شک لوگوں کی اکثریت تو فاسق لوگوں پہ مشتمل ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے ڈانٹ کہا، ڈانٹ کے کہا اَفَحُکْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ، کیا یہ لوگ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا، تو اللہ تعالیٰ سے بہتر کون فیصلہ دینے والا ہو سکتا ہے؟ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ، اس قوم کے لیے جو یقین رکھنا چاہے۔ تو یہ آپ دیکھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے تورات، انجیل اور قرآن، ان تینوں میں اللہ تعالیٰ نے زیرو ٹالرنس رکھا اپنے اپنے دور میں۔ جب تورات کا ٹائم تھا تورات کے مطابق فیصلہ ہونا چاہیے، انجیل کا ٹائم تھا 600 سال تو اس کا فیصلہ ہونا چاہیے۔ تورات کا ٹائم کتنا تک تھا؟ سمجھ جائیے کہ 1400 سال تک تھا۔ موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام میں 1400 سال کا گیپ ہے، تو 1400 سال سمجھیے کہ تورات کی حکمرانی رہی ہے، اور پھر جو ہے انجیل کی حکمرانی 600 سال تک رہی ہے، اور اس کے بعد قرآن کی حکمرانی آ گئی۔ اور تینوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا کیٹیگوریکل فتویٰ کہ جو اس کے مطابق فیصلہ نہیں کرے گا معاملات میں، تو وہی تو کافر ہے، وہی تو ظالم ہے، وہی تو فاسق ہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ تو یہ قرآن پڑھنے کا فائدہ رہتا ہے۔ قرآن نہیں پڑھیں گے تو وہی 8 رکعت 20 رکعت کی لڑائی ہر رمضان میں رہے گی۔ اب بوڑھے ہو جائیں گے لیکن یہ لڑائی ختم نہیں ہوگی، ہاں یہ بات جان لیجیے۔ یہ ایسی لڑائی ہے کہ انشاءاللہ قیامت تک رہے گی، دنیا کا کوئی بھی عالم اس کو سولو نہیں کر پائے گا، کیونکہ فیبریکیٹڈ یہ لڑائی ہے نا، کیونکہ قرآن میں اس کو ڈسکشن ہی نہیں ہوا ہے۔ پورا قرآن پڑھ لیجئے، وہ لڑائی ہی نہیں آئے گی سامنے۔ تو یہ 8-20 کے جو ہے رفیدین کی لڑائی، آمین کی لڑائی، یہ سب کبھی ختم نہیں ہونے والی ہے۔ 1400 سال سے یہ لڑائی ہے، قیامت تک رہے گی انشاءاللہ یہ لڑائی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ دیکھو میں ڈسکس کیا ہوں کیا؟ اللہ تعالیٰ جب ہر معاملے میں ہدایت دیا ہے تو پھر اس معاملے میں بھی ہدایت دیتا، کلیئر کٹ کر دیتا، جو 8 پڑے گا اس کی نہیں ہوگی، جو 20 پڑے گا اس کی نہیں ہوگی، اتنا بولنے میں کیا جاتا۔ لیکن نان ایشو کو ایشو بنانا، ایشو کو نان ایشو بنانا، یہ دیکھیے یہ سب کتنا سیریس میٹر ہے، کتنی بڑی بڑی آیتیں اللہ تعالیٰ لیا ہے، پوری سورہ مائدہ اس پہ ہے، لیکن لوگ اس کو دھیان نہیں، ثواب لیتے رہتے، پوری تراویح میں حافظ صاحب پڑھ گئے ہوں گے، سب لوگ سن سن کر کے ہر لفظ پہ 10-10 نیکی لے کر کے گھر لوٹ گئے ہوں گے۔ اور پھر جو ہے نہ قرآن کے مطابق فیصلہ ہو رہا ہے نہ یہ ہو، کیونکہ اجتماعی قانون لاتے ہی نہیں۔ تو چلیے پہلے جو ہے 4 رکعت پڑھ لیتے ہیں، پھر آگے پڑھیں گے۔